پانے ناظرے و نقف و آلتے ندلہ ہم ذکر صحابت اللہ بخیر اپنی زبان بند رکھو بڑے بڑے لوگ آئے لیکن اگلے آنے والوں کہا گیا پہلوں کی عزت کرنی ہے عزت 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 اور مدارس میں دینی مدارس میں اور مساجد میں اسی بار محنت ہوتی ہے کہ پہلوں کی عزت کرنی ہے تو صحابہ کی کہو عزت کرنی ہے صحابہ کی بولو عزت کرنی ہے it is expected of us and it is required of us to pay reverence and respect to صحابہ کرام صحابہ کرام میں پیر بھی کسی ایک ہی کرو بشک مثلا صحابہ کرام ہیں ان میں اختلاف بھی ہوا مسائل کا ایسے صحابہ بھی تھے جنہوں نے نماز پڑھتے ہوئے ہاتھ ناف کے اوپر باندھے ایسے بھی تھے جنہوں نے نیچے باندھے اوپر باندھنے والے بھی اور نیچے باندھنے والے بھی اب صحابہ کے موقع اختلاف تھے تو ہمیں مسئلہ یہ بتایا گیا اور میں آپ کو بھی یہ مسئلہ بتاتا ہوں کہ پیروی کسی ایک کی بے شک کر لو لیکن دوسرے کو برا نہ کہو کیوں ہماری تنقید کی زبانیں کاٹ دی گئی ہیں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے عقائد پر ایک مختصر کتاب لکھی اس میں لکھا کہ صحابہ کے بارے میں تمہاری زبانیں نہ چلیں و نقف و آلتے ندلہ ہم ذکر صحابت اللہ بخیر اپنی زبان بند رکھو ہماری زبانیں صحابہ کے بارے میں تنقید سے کٹ چکی ہیں پیر بھی کسی ایک ہی کرو دوسرے کی بھیک نہ کرو صحابہ ستارے ہیں اور ہر ستارے کی چمک اپنی اپنی ہوتی ہے پیر بھی بے شک ایک ہی کرو لیکن کسی کو برا نہیں کہنا تو ہماری زبانیں روک دی گئیں کہ حضور کہہ دو نہیں کہتے آپ علماء ہیں بتائیں جو رفع یدین کرنے والے تھے وہ نہ کرنے والوں کو برا کہتے تھے نہیں نہ صحابہ نے کہا نہ تابعین نے تابعین میں بڑے بڑے ائمہ علم ہوئے لیکن مجاہد کے برا کہیں کسی کو آج اختلاف جہاں تک آ گیا کہ جو کرتے ہیں وہ نہ کرنے والے کہتے ہیں خلاف سنت خلاف سنت خلاف سنت یہ بات پہلے دور میں نہ تھی رفع یدین کرنے والے تو تھے پر نہ کرنے والوں کو برا نہیں کہتے تھے آمین اونچی کہنے والے تو تھے لیکن نہ آمین اونچا کہہ رہے وہ بھی تھے ان کو وہ برا نہیں کہتے تھے اور ان کو یہ برا نہیں کہتے تھے صحابہ کو کہا گیا یہ ستارے ہیں اور ہر ستارے کی چمک اپنی اپنی ہے پہلی جماعت کا نام کیا ہے صحابہ کرام کہو صحابہ کرام پہلی جماعت کا نام کیا ہے اب ان کے بعد جو آئیں ان کا نام نا کے دین نہیں تابعین ہے اور ان کے بعد جو آئیں ان کے بعد وہ بھی نا کے دین نہیں وہ تبع تابعین ہیں وَقَذَارِيَا كُلَّ طَبَقْتَنْ كَانَ يَعْتَمِدُ وَلَا مَنْ كَانَ قَبْلَهَا اور یہ امت اسی طرح چلی آئی ہے بڑے بڑے محدثین بڑے بڑے فقہا پیدا ہوئے اس امت میں اور تھیورسٹ اسلامی سوچ کے اسلامی قانون سازی کے اسلام کی تعلیم کن تھیوریز کے ساتھ کن فارمولوں کے ساتھ آگے بڑھی ہے بڑے بڑے تھیوریز پیدا ہوئے امام ابو حنیفہ اور امام مالک جیسے لوگ آئے بڑے بڑے لوگ آئے لیکن اگلے آنے والوں کہا گیا پہلوں کی عزت کرنی ہے عزت عزت عزت